Kofaras mulga baka ot mait tem sinya ji mor ot mohor bach astagfirullah astagfirullah ko ja san dil bane wai kai le wanya godai to su gat jaruk nur chalo gutnar insano so su gat jaruk nur چلو گسنار انسانو کر انسانیت بنا ہے بے آہار انسانو وائی آٹ وریز بجاز کیا گلتی ہے اے وچو مائیو تی رسول فقط عطا اللہ مونی کنچی خود ہے وردی پانی سوانا سا تمیز آٹ وریز بجاز تمیز تائی بس کیا گلتی ہے کیا تم اوٹ وید بچن کو ساتھ بچن کو ساتھ کیا کھم کیا زمین آئے ہو سن وائی اوٹ وور بچ اج ماج تو تم سنگے چی دیو درندہ دیو کاج لا تل سنگ ماری وائی تم بچن جائے کر زانت کرم ایک کشیر انسان کشیر مدرودن مالی کشیر پائی نچ آہ ودود کھرم تل تلی بنا سانیل بچن ہنزون بنا حرام تلی تلی جنا سانیل بچن ہنزون تو منسان جان بوجون تلی تلی جنا از بروہ روڈ پاک نہیں مگر میں آنی کرہ نمازا چچی بنا مجھے دیو کائیں چچی بنا مجھے دیو بات کیا سکر مجھے مزاری ما تمہن دھریندہ تمہن دھریندہ کیا سکر مجھے بچن سوز رکیز نالا سنون ترامت ہائی خیل سوری سنن تعلیم کو واپس کرو واپس کرو دبا سکر جو جو سیمن یمن باگن مجھے شامل بچن شندہ چھو اگر نائی چورس مول آئی سنگر نیشہ دے اچھا ساری مزمان آت کچھ کرن ہاتھ اٹھ ہاتھ کھڑے کر بولو ہاتھ کھڑے کرو ہاتھ کھڑے کرو تعلیم تعلیم کے قاتلوں کو پھانسی دو پھانسی دو تعلیم کے قاتلوں کو تعلیم کے قاتلوں کو ارے جوان سون جن بنا حرام ارے جوان اچھن بنا بھاد اچھن جار لئی سانن سان یعنی بینین مارکٹ اسمال کیا مہیوت ای رسول فقط عطالہ کو جی اشوالو پنی بینین ورکھن عزت اشمار وقت لکھڑ بچے لہذا